روشن ہے گلاموں کا چہرہ روشن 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 ہے گلاموں کا چہرہ روشن ہے گلاموں کا چہرہ سرکار قیامت آمد روشن روشن ہے غلاموں کا چہرہ سرکار کی آمد آمد ہے کہ روشن ہے سرکار کی آمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت لب پر ہے درود کا نغمہ سرکار کی آمد آمد اور ایک شعر پیش کرتا ہوں سماعت کریں بارہویں شریف کا چاند نکل آیا ہے اور ایک شعر پیش کرتا ہوں اس کے پرچم کے حوالے سے سماعت کرم بھائی کرام بیٹھے ہوئے ہوئے دعائیں لے کر ایک مرتبہ کہہ دیا رسول اللہ ایک مشرق میں ایک مغرب میں ایک خانہ کعبہ کی چھت پر ایک مشرق میں ایک مغرب میں ایک خانہ کعبہ کی چھت پر ایک مشرق میں ایک مغرب میں ایک خانہ مشرق میں ایک مغرب میں ایک خانہ کعبہ کی چھت پر کہ ایک مشرق میں مغرب میں
اب دفن نہ ہونے پائے گی اب زندہ کسی کیا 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 میرے سرکار کے آنے سے پہلے لوگ میرے سرکار کے آنے کے بعد کیا معلوم ہوا سماعت کریں اب دفن نہ ہونے پائے اب زندہ کسی بیٹی اب دفن نہ ہونے پائے اب دفن نہ ہونے پائے اب زندہ کسی سرکار کی آمد آمد